قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم دوستوں، میرے عزیز بھائیوں، تم اللہ کے لیے ہیں، تمام پاکیاں اللہ کے لیے ہیں، تمام بڑائیاں اللہ کے لیے ہیں، تمام عظمتیں اللہ کے لیے ہیں، تمام کبریائیاں اللہ کے لیے. ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، ہم کہتے ہیں سبحان ربی العظیم، ہم کہتے ہیں سبحان ربی الاعلی، ہم کہتے ہیں سبحانک اللہم، ہم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. یہ سمندر سیاہی ہوں اور اللہ پاک کی تعریف، اس کی بڑائی، کبریائی، عظمت کو لکھنا شروع کر دیا جائے، لنفذ البحر، سمندر خشک ہو جائے گا. اور میرا رب دوسری جگہ کہتا ہے وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِن شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِن بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ. ساری زمین کے درخت قلم بن جائیں، ان درختوں میں جتنے قلم ہو سکتے ہیں وہ قلم ہو، سارے قلم ہو، قلم بن جائیں، اور سمندر سیاہی اور اللہ کی تعریف لکھنے شروع کر دی جائے. والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر، ایک نہیں پھر سات سمندر آئیں، سات سمندر. تو ہم سب جانتے ہیں کہ پانی خشکی سے زیادہ ہے، پانی خشکی سے زیادہ، تین حصے پانی، ایک حصے خشکی. یہ ختم ہو، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، سات سمندر ایسے سیاہی خشک ہو جائے گی. ما نفدت کلمات اللہ، اللہ کی بڑائی عظمت نہیں ختم ہوگی. اس لیے ساری دنیا، ساری کائنات مل کر اللہ کی تعریف کرنے لگ جائے، ان کی زندگیاں ختم ہوں، اللہ کی تعریف نہیں ختم ہوئی. اور آج تک اللہ کی کوئی ایسی تعریف کر ہی نہیں سکا، اور نہ ہو سکتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد، آپ فرماتے ہیں کہ اللہ ہم تیری جیسے تعریف کرنی چاہیے ہم کر نہیں سکے، اور جیسے تجھے پہچان نہیں ہم نہیں پہچان سکے. تو اس سے آگے اور کون ہو سکتا ہے؟ اس ذات کی کما حقہ شان جیسے ہے،
درود و سلام ہو ارب و کرم و ساری کائنات کے ہر ہر ذرے کے بدلے میں عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے گھرانے پر، آپ کے صحابہ پر، تمام انبیاء کرام علیہ الصلوات و تسلیمات پر. اللہ پاک نے ان کو ہدایت کا نور دے کر بھیجا، وجہ کائنات بنا کر بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ جل شانہ نے خاتم الانبیاء بنا کے بھیجا، شفیع الامم، شفیع الانبیاء، شفیع الخلائق بنا کر بھیجا. ایک صرف نہیں ہے، صرف شفیع المذنبین ہم سمجھتے ہیں، نہیں، آپ شفیع الخلائق بھی، شفیع الامم بھی ہیں، شفیع المذنبین بھی ہیں، شفیع الاولین بھی ہیں، شفیع الاخرین بھی ہیں، شفیع الانبیاء بھی ہیں. اور اللہ جل شانہ نے کسی پیغمبر سے نہیں کہا، آپ سے کہا ورفعنا لک ذکرک، تیرے ذکر کو ہم اونچا کریں گے، بلند کریں گے. اور کتنا کریں گے؟ اللہ، جہاں آپ جاؤ اللہ کا نام، اللہ کے نبی کا نام ملے گا. جس کونے میں جاؤ، جس خطے میں جاؤ، جس علاقے میں جاؤ، جس زبان میں جاؤ، جس جگہ پہ جاؤ، جہاں اللہ ملے گا وہاں محمد رسول اللہ ملے گا. نماز مکمل نہیں جب تک کہ آپ پر درود نہ ہو، دعا قبول نہیں جب تک کہ آپ پر درود نہ ہو، دین معتبر نہیں جب تک کہ آپ کی اتباع نہ ہو، آپ کی محبت نہ ہو. اور آپ کا گھرانہ ہے، آپ کے صحابہ ہیں، وہ لوگ جن کی صداقت، جن کی دیانت، جن کی امانت، جن کی فحقہت، جن کی شجاعت، جن کا ایثار، جن کا چلنا، جن کا پھرنا قرآن منع، قرآن نے گواہیاں دی، وہ صحابہ جن کے بارے میں اللہ پاک کہتے ہیں اولئک هم المؤمنون حقا، یہ پکے مؤمن ہیں. وہ صحابہ جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے اولئک هم المؤمنون، اولئک هم المفلحون، اولئک هم الراشدون، اولئک هم الفائزون، ان کو معیار بنایا. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، قیامت تک کے لیے اگر کسی نے اپنے ایمان کو پرکھنا ہے تو اپنے ایمان کو صحابہ کے ایمان کے ساتھ رکھے. صحیح غلط کے لیے آئینہ بنایا صحابہ کو، آ کر اس کے سامنے کھڑے ہو جاؤ، اپنے رنگ کو دیکھو، ڈنگ کو دیکھو، اپنے ہر چیز کو اس معیار پہ پرکھو، اگر ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے تو صحیح ہو جاؤ. انہوں نے اپنا تن، من، دھن، ہر چیز اللہ کے نبی پر قربان کی، اور یہ ان کی شان تھی. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ وہ کون تھے، فرمایا اولئک الذین اختارہم اللہ لصحبۃ نبیہ والاقامۃ دینہ، وہ لوگ تھے جو اللہ نے چنے تھے اپنی نبی کی صحبت کے لیے، اپنی نبی کی قربت کے لیے، اپنے نبی کی مجلس کے لیے، اپنے نبی کی شاگردی کے لیے، اپنے نبی کا ساتھ دینے کے لیے. اولئک، یہ وہ لوگ ہیں، اختارہم اللہ، اللہ نے ان کو چنا تھا، یہ خود نہیں آئے تھے، یہ چنے ہوئے تھے، سارے چناؤ تھے، اللہ کا انتخاب تھا. اور اپنے دین کو اللہ پاک نے ان کے ذریعے سے دنیا میں پہنچانا تھا، یہ وہ لوگ تھے. اور فرمایا یہ وہ لوگ تھے جو اپنی باتوں کے سچے تھے، اپنے علم کے پکے تھے. اور یہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات سے تو نہیں کہا کہ وہ اپنی طرف سے مار رہے ہوں. اللہ، رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. اللہ پاک نے کہا یہ وہ لوگ تھے، رجال صدقوا ما عاهدوا الله، اللہ سے کی ہوئی بات کو انہوں نے پکا کر دکھایا، سچا کر دکھایا. فمنهم من قضى نحبه، جو بلی چڑھ گئے اور بہت سے ابھی لائن میں لگے ہیں. دیکھو طلب کو، دیکھو درد کو، دیکھو تمنا کو. ہم اللہ معاف کر دے جان بچانے کے چکر میں ہوتے ہیں، ہیلے بہانے ڈھونڈتے ہیں، مال بھی نہ لگے، جان بھی نہ لگے. وہ ایسے لوگ تھے جو بہانے ڈھونڈتے تھے جان بھی لگانے کے، مال بھی لگانے کے، اللہ کے نبی دعا کیجئے شہید ہو جاؤں.
میں آپ جائیں گے ہم یہ کہیں گے کہ کب واپسی ہوگی, کب جو ہے ہمیں جان ہماری جان چھوٹے گی اور کب مسجد سے نکلیں گے. ہاں اب تو ایک وقت آنے والا ہے, یہ یاد رکھنا. اچھا کچھ باتیں عجیب ہوتی ہیں. ٹائم ٹیبل لگیں گے, زہر 7 منٹ میں ختم ہوگی, عصر 6 منٹ میں ختم ہوگی, ہاں عشاء اتنے منٹ میں ختم ہوگی, لگے گا ٹائم ٹیبل. امام پابند ہوگا, اس سے اوپر ایک منٹ نہیں بھیجے گی, مذاکرے ہوں گے اس کے ساتھ, مشورے ہوں گے کہ نماز لمبی کیوں ہوئی, دعا لمبی کیوں ہوئی, دعا ایسی ہونی چاہیے, فلاں ایسا ہونا چاہیے. یہ اب وقت آنے والا ہے, اللہ کے لیے تو کوئی چیز نہیں رہی, یہ تو اب فوجی پریڈ رہ گئی. دین نہیں ہے, دین ایسے نام ہے, ڈنگ ہے, روپ ہے, فساد ہے, شر ہے. اللہ ہم سب کی اصلاح فرما دے. یہ وہ لوگ تھے جان لگانے کے چکر میں ہوتے تھے, جان بچانے کے نہیں ہوتے تھے. پیٹ بھر جائے, پہلے سب سے پہلے جا کے یہ سوچیں گے کہ ہمارا پیٹ کیسے بھرے گا, وہاں کھانے کو ملتے نہیں ملتا, وہاں کھانے کو ملتے نہیں ملتا, پہلے یہ بات پوچھیں, وہاں دکان ہے کہ نہیں ہے. یہ نہیں کہیں گے وہاں نمازی کتنے ہیں, یہ نہیں پوچھیں گے ہم وہاں پر بے نمازی کتنے ہیں, وہاں پر مسجدیں کتنی ہیں, وہاں بیدینی کے اڈے کتنے ہیں. یہ چیزیں ہوتی ہیں جس پر انسان سوچ کے چلتا ہے. صحابہ آ کے حضور کو کہتے ہیں دعا کیجئے, اللہ مجھے شہادت دے دے, اور وہاں جاتے ہیں تو ایک کو کہتے ہیں اچھا بھائی بات سن, چلو مل کے دعا کرتے ہیں. ایک دعا کرتے ہیں اللہ تو اس طرح کر اس طرح کر, ایک کہتے ہیں اللہ جب مقابلہ ہو جائے خوب لڑوں خوب لڑوں خوب لڑوں, پھر وہ کافر مجھ پہ حاوی ہو جائے, وہ مجھے قتل کر دے, وہ میرے ٹکڑے کر دے, ناک کاٹ دے, کان کاٹ دے, آنکھ نکال دے, ٹکڑے ٹکڑے کر دے, اور کل قیامت کے دن میں کھڑا کیا جاؤں تو مجھ سے اللہ پاک تو پوچھے کہ یہ کیوں ہوا, تیری ناک کیوں کٹی, تیرے کان کیوں کٹا, تیرے جسم کی اعضاء کی یہ مسئلہ کیوں کیا. میں کہوں اے اللہ تیری راہ میں ہوا, اور تو کہے سچ ہے, تو کہے تو نے سچ کہا. ایسے ہی ہے, دیکھو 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 یہ کیا دعا ہے, ارے صحیح ہوا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جو دو دعائیں دنیا کے اعتبار سے تھیں اللہ نے وہ سچی کی, تیسری جو دی آخرت کی اللہ اس کو بھی سچا کر دے گا. ہوگا, بے شک ہوگا, بے شک ہوگا. وہ سچے تھے, وہ دل کے پکے تھے, ان کی زبان ان کا دل ایک سا, ہماری زبان ہمارے دل میں فرق ہے. ہم اندر سے کالے ہیں اوپر سے سفید ہیں, وہ اندر سے اور باہر سے سفید تھے, اجلے تھے, وہ نکھرے ہوئے تھے, وہ سکے کے دو رخ نہیں تھے, تلون مزاجی نہیں تھی, ان کا دن ان کی رات الگ نہیں تھا, ان کا خدا ان کے ساتھ ہر وقت تھا, ان کے قدم قدم پر ان کے ساتھ جنت چل رہی تھی, ان کے قدم قدم پر وہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے سرشار تھے. اور وہ صرف وہ نہیں تھے, ان کے گھر والے عمرو بن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمرو بن جموح رضی اللہ تعالیٰ پاؤں سے معذور ہیں. احد کی آواز لگی, بیٹے نے کہا آپ معذور, آپ گھر پہ رہو میں جاتا ہوں. خیر جی ٹھیک ہے تم جاؤ, چلے گئے. انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میری تمنا ہے کہ میں بھی احد میں شریک ہوں, شہید ہو جاؤں. آپ نے فرمایا کہ اللہ پاک نے تمہیں معذور کہا, لیس علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج ولا علی المریض حرج. فتوی قرآن فتویٰ دے رہا ہے, نبی کی زبان سے فتویٰ دیا جا رہا ہے, اور فتویٰ کس کو دے رہے ہیں؟ اے گھر آئے, بیوی نے پوچھا کیا ہوا, کہا کہ یہ واقع ہو گیا, بیٹا بھی جیت گیا, حضور نے بھی منع کر دیا. یہ بیوی بھی تو ایسی تھی نا ہماری طرف, ہماری اللہ معاف کر دے, وہ بیویاں ایسی نہیں تھیں, بیویاں بھی شان والی تھیں. ان بیویوں کو وہ قربان صدقے صدقے صدقے, خدا کی قسم آج کی ہمارے ایمان کے, ہمارا ایمان تو کیا ہے, ولیوں کے, قطب کے, ابدال کے, غوثوں کے ایمان سے ان صحابیہ کا ایمان بہت اونچا تھا, بہت اعلیٰ تھا, بہت عرفا تھا, بہت نکھرا ہوا, بہت پاکیزہ. ان کے دلوں سے اللہ پاک نے آیا ہے, اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی. قرآن کہتا ہے یہ وہ لوگ ہیں صحابہ جن کے دلوں کا امتحان اللہ نے لیا,
جن کے دلوں کا امتحان جن دلوں کا امتحان ارے اس میں نفاق آ سکتا ہے اس میں جھوٹ آ سکتا ہے اس میں دغا بازی آ سکتی ہے اس میں کفر آ سکتا ہے اس میں نفاق آ سکتا ہے وہ نبی اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ دھوکہ دے سکتے ہیں جہاں قرآن اترتا ہو وہاں صحابہ کیسے اور قرآن کہتا یہ نہیں ہے قرآن یہ نہیں کہا قرآن کہتے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوى اور دوسری جگہ پر اللہ پاک نے پھر فیصلہ سنایا نتیجہ نکالا وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا یہ اس ایمان کے حقدار بھی تھے اور اس کے اہل بھی تھے آئے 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 اس ایمان کے حقدار بھی تھے اور اس کے اہل بھی تھے یہ فیصلہ اللہ نے دیا ہے نتیجہ نکالا ہے میرا آپ کا امتحان بورڈ والے لیں گے میرا امتحان اور آپ کا امتحان رشوت خور لیں گے میرا اور آپ کا امتحان جھوٹے لیں گے میرا اور آپ کا امتحان ہم جیسے انسان لیں گے میرا اور آپ کا امتحان زیادہ سے زیادہ زیادہ سے کوئی مولوی صاحب لے لیں گے مفتی صاحب لے لیں گے قاضی صاحب لے لیں گے میرا آپ کا امتحان دنیا والے لیں گے پروفیسر لیں گے لیکچرار لیں گے فرشتے بھی نہیں ہیں انسان ہیں اور کیسے انسان ہیں جو نمبر بدلنے میں کوئی دیر نہیں کرتے بدل دیتے نتیجہ کچھ سے کچھ بن جاتا ہے لیکن صحابہ اللہ کہتے ہیں ہم نے ان کے دلوں کا امتحان لیا اولئک الذین امتحن اللہ اللہ نے امتحان لیا تو بیوی نے کہا کیا لنگڑے پاؤں کے ساتھ تو جنت میں جائے گا چھوڑ چھوڑ بیٹھ یہ ان کو ابھارنا تھا تحقیر نہیں تھی تذلیل نہیں تھی یہ ان کو ابھارنا تھا کہ تو کیا کر رہا ہے جا جنت میں جا قربانی دے جا کے پڑھ حضور جہاد میں جائے اور تو گھر میں بیٹھے چھو غیرت اٹھی مصلی بچھایا قبلے کی طرف دو رکعت نماز پڑھی نماز پڑھ کے اٹھے ہاتھ اٹھایا اللہم لا تردنی الی اہلی اللہم لا تردنی الی اہلی حدیثوں کو اٹھاؤ اللہ ہمیں حدیث سمجھا دے ہم نے حدیث صرف اس لیے دیکھی ہے ادھر ہاتھ کرو ادھر ہاتھ کرو ادھر ہاتھ کرو ادھر یہ حدیث میں یہ آیا یہ حدیث میں آیا سوائے شر کے اور کوئی چیز ہمیں حدیث میں نظر نہیں آتی نام سے ہم جو ہے وہ حدیث والے ہو گئے کام کے ہم اللہ معاف کر دے عبی ابن سلول اور اس کے ساتھیوں جیسے ہو گئے ان کا کام بھی یہ تھا نماز سے روکنا واقعی نماز میں وسوسے ڈالتے تھے کافر نماز سے روکتے تھے نماز سے روکنا کیا ہے نمازی کو تنگ کرو جو بے نمازی ان کو نہیں کہیں گے تم نماز پڑھو یار تم جہنم میں جا رہے ہو تم نیک ہو جاؤ تمہیں اس کو نہیں کہیں گے جو نماز پہ لگ جاتا ہے دوسرے تیسرے دن اس کو کہتے ہیں تیری نماز ہی نہیں ہوتی اس بیچارے کو پریشان کر کے پھر اس کو اٹھاتے ہیں اٹھا کے پٹکتے ہیں کبھی یہ حدیث میں آیا ہے یہ ساری دنیا حدیث کو نہیں سمجھتی دو دن تک دکان چلائی تیسرے دن جو ہے وہ حدیث کا محدث بن جاتا ہے فیصل آباد میں ایک خاک روب یہ جو باہر جھاڑو واڑو دیتے ہیں اس کو پتہ نہیں پیسے ویسے دے کے اس کو مسلمان کیے دو دن کے بعد وہ ممبر پہ چڑھ گیا اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو گالیاں دینی شروع کر دی ظلم ہے یار خدا کا واسطہ تم کیا کر رہے ہو یہ کیا طریقہ ہے تو حدیث اٹھاؤ حدیث کیا کہتی ہیں حدیث جاننے ساری کے درس دیتی ہیں حدیث ان کی صداقت کو بتاتی ہیں اللہم لا تردنی الی اہلی اے اللہ اب مجھے گھر نہ لوٹانا چلے احد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تو کیسے آیا انہوں نے کہا اللہ کے رسول میرا جی چاہتا ہے میں اپنی لاٹھی میں اپنی لاٹھی اور لنگڑے پاؤں کے ساتھ جنت میں اٹھیکڑیاں ماروں کودتا کودتا جاؤں آپ نے فرمایا بہت اچھا آگے بڑھے لڑے بیٹا ایک طرف دوسرا بیٹا دوسری طرف سالہ یہ انہوں نے گرا ہوا ہے اور یہ ماشاءاللہ بہادری کے جوہر دکھا رہے ہیں کئیوں کو مارا کئیوں کو گرایا خود بھی زخمی کرتے کراتے آخر اللہ پاک نے شہادت دے دی یہ پاؤں سے معذور صحابی ہو ہم جیسے پاؤں والوں سے ایسے لاکھوں پاؤں قربان اس پر
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے والا اگر آنکھیں نہیں رکھتا حدیث میں آتا ہے اس کو اندھا نہیں کہنا بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے اللہ نے کہا ہے میرے اللہ نے کہا ہے ابن ام مکتوم کو اندھا نہیں کہو ابن ام مکتوم کو اندھا نہیں کہو یعنی آنکھوں سے معذور تھے آنکھیں نہیں تھی اللہ پاک نے شروع سے نہیں دی لیکن مقام اتنا اونچا کہ اللہ نے کہا اس کو اندھا نہیں کہنا تو یہ شہید ہو گئے شہید ہونے کے بعد بیوی وہاں سے چلی بیوی آئی پتہ چلا جی بھائی بھی شہید ہے بیٹا بھی شہید ہے سب ایک ایک اطلاع ملی یہ بھی شہید وہ بھی شہید شوہر بھی شہید ہم اپنوں کو روتے ہیں یہ کہتی ہے انا للہ وانا الیہ راجعون انا للہ وانا الیہ انا للہ سب پہ کہتے یہ پوچھنے حضور کیسے حضور کیسے حضور کیسے حضور کیسے یا یہ محبت ہے بیٹا بھی قربان شوہر بھی قربان بھائی بھی قربان اور ان پر نہیں حضور کا پوچھنے حضور کیسے ہیں حضور اور سب یہ کہتے ہیں حضور خیریت سے حضور خیریت سے حضور خیریت سے سر سے ننگی پاؤں سے ننگی دوڑے جا رہی دوڑے جا رہی دوڑے جا رہی اور عہد پہنچی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر نگاہ پڑی تو پڑھتے ہی کہا کل مصیبت بعدها جلل آپ کی زیارت ہو گئی آپ کے چہرے انور کو دیکھ لیا آپ کو سلامتی کے ساتھ دیکھ لیا کل مصیبت بعدها جلل اب کوئی مصیبت مصیبت نہیں ہے اب کوئی مصیبت مصیبت نہیں ہے ہم میں یہ چیز ہے جس ایمان کا ہم نے دعویٰ کیا ہے جس قرآن کو ہم پڑھتے ہیں وہ قرآن ہمیں اس رخ پہ لے کے آتا ہے وہ حدیث ہمیں اس چیز پہ لے آتی ہیں ایک رتی ایک لمحے کے لیے ہم سوچیں ہمارے اندر ہی کی کیفیت ہے اور جب سب اپنے اپنے جو ہے عزیزوں کو اٹھا کر مدینہ طیبہ لانے لگے 70 کے قریب صحابہ شہید ہیں 70 کے قریب سید الشہداء حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان شہیدوں میں ہیں اور سب چاہ رہے ہیں اپنے اپنے شہیدوں کو لے کے آئیں یہ بھی اونٹ لے کے آئیں ایک طرف شوہر کی نعش رکھی ایک طرف جو ہے بیٹے کی نعش رکھی اونٹ کو اٹھایا کہ اونٹ چلے اونٹ احد کی طرف منہ کرے مدینے کی طرف چلے ہی نہیں ایک قدم نہ اٹھائے مارے اس کو وہ اٹھے پھر احد کی طرف مڑ جائے بڑی کوششوں کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر نے گھر سے نکلتے ہوئے کیا کہا تھا کہا کہ جی یہ دعا مانگی تھی اللہم لا تردنی الی اہلی اب مجھے گھر نہ لوٹانا فرمایا کہ اونٹ کو اللہ کا حکم ہے اب یہ اونٹ نہیں جائے گا دیکھو ہم نہیں سمجھتے ہماری عقل میں یہ چیز نہیں آتی لیکن پوری کائنات اللہ کے امر میں جھکڑی ہوئی ہے کوئی چیز اللہ کے امر سے خارج نہیں ہے یہ دعا مدینہ منورہ میں احد سے نکلتے ہوئے پہلے مانگی گئی عرش والے نے اس کو قبول کیا اللہ ساتھ ہے اللہ ساتھ ہے اللہ ساتھ ہے شہادت نصیب ہو گئی شہادت کے بعد اب اس میت کو اس جنازے کو اٹھا کر مدینہ طیبہ لانے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے دیکھو کسی کو پتہ نہیں ہے اس وقت بیوی جانتی تھی خدا جانتا تھا کسی کو نہیں معلوم اونٹ پر اس نعش کو رکھا گیا ہے اور اس کو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے اونٹ نہیں چل رہا اللہ ساتھ ہے اونٹ کے اس میں ڈال دیا کہ تو نے جان نہیں کس نے ڈالا جن کی ذرا ذرا سی بات پر اللہ نے ان کے ایسے ایسے معاملات ان کے ساتھ کیے ہوں دین میں وہ دھوکہ دے سکتے ہیں بولو دین میں وہ گڑبڑ کر سکتے ہیں دین میں غلطی کر سکتے ہیں ہمیں اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے صحابہ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اللہ فی اصحابی اللہ سے ڈرنا میرے صحابہ کے بارے اللہ سے ڈرنا میرے صحابہ لا تتخذوہم من بعدی غرضا تم میں سے کوئی میرے بعد ان کو نشانہ نہ بنائے من احبہم فبحبی احبہم جن نے صحابہ سے محبت کی اس نے مجھ سے ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم جس نے ان سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا
میری وجہ سے ان سے بغض رکھ. اصحابی کالنجوم، میرے صحابہ تاروں کے معنی. بِأَيِّهِ مُقْتَدَيْتُمْ اِحْتَدَيْتُمْ، تم نے سے جس نے جس صحابی کی پیروی کی وہ ہدایت یافتہ ہے، اس لیے کہ ان میں سے ہر فرد ہدایت یافتہ ہے. الصحابة كلهم عدول، سب صحابہ جو ہے وہ عادل ہیں، سب صحابہ عادل ہیں. کسی صحابی کا لڑ بھی پکڑو اللہ تک پہنچو گے، اللہ کے نبی تک پہنچو گے. اپنی چاہت پر کوئی صحابی نہیں چلا، اپنی خواہش پر کوئی صحابی نہیں چلا، انہوں نے اپنا سب کچھ دین کو بنایا اور دین کو مقدم کیا. ان کی راتیں بھی، ان کے دن بھی، ان کی خوشیاں بھی، ان کے غم بھی. دیکھو 125,000 صحابہ میں سے صرف 13,000 جزیرہ عرب میں رہتے ہیں، مکہ معظمہ، مدینہ منورہ اور طائف میں اور تبوک میں، اور یہ سارے جزیرہ عرب جتنا حصہ کہلاتے ہیں، 13,000 صحابہ کی جو ہے وہ زیارتیں یہاں پر ہیں. باقی سارے صحابہ ملک قربان کیا، جان قربان کی، مال قربان کیا، عزیز اقارب قربان کیے، رشتہ داریاں قربان کی. وہ جا کے افریقہ کے جنگلوں میں جا کے اللہ کے دین کو لے کے پہنچے. وہ سچے نہیں اور میں سچا ہوں کہ جس نے دین پہ ایک قطرہ پسینہ نہیں بایا؟ خون تو خون ہے، خون تو بعد کی بات ہے. جس کا پسینہ بھی دین پہ نہ لگا ہو، وہ اٹھ کے صحابہ کو کہے کہ وہ کیا ہے، وہ مجتہد بنا پھرتا رہے اور وہ کہے کہ نہیں وہ صحابی نے غلط کیا، صحیح بات تو یہ ہے. بولو، ہو سکتا ہے یہ بات مناسب لگتی ہے؟ اس کا مطلب کھلی گمراہی ہے، اس کا مطلب واضح گمراہی ہے، اس کا مطلب صرف شر ہے. ہم صحابہ کو سمجھے کیا؟ قرآن کو، حدیث کو، فقہا اور محدثین کے اقوال کو دیکھو. صحابہ ساری روئے زمین نیک بن جائے، قطب ابدال بن جائے، غوث بن جائے، سجدوں میں پڑ جائیں، اپنے سارے مال اللہ کی راہ میں خرچ کر دیں، تو فرمائے کہ ایک صحابی کی صرف ایک مد، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مد یعنی ڈھائی سیر، ڈھائی سیر جو انہوں نے کوئی چیز دی، وہ کھجور دی، گندم دی، کوئی چیز دی، اس تک نہیں پہنچ سکتے. سارے دنیا کے نیک اور ولی اور قطب اور ابدال اور غوث اور تابعین تک جتنی بھی فقہا اور محدثین کی جماعتیں سب مل جائیں، وہ صحابی جس نے ایمان کی حالت میں ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہو، اللہ کی قسم اس کے ایمان تک، اس کے عمل تک نہیں پہنچ سکتے، نہیں پہنچ سکتے. صرف ایک بار جس کی زیارت ہوئی ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پر ایمان کی حالت میں، جس نے ایک نگاہ ڈالی، اور جس کے دن بھی حضور کے ساتھ گزرے، جس کی راتیں بھی حضور کے ساتھ گزریں، جس کا سفر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزرا، جس کا حجر بھی حضور کے ساتھ گزرا، اور جس کی ہر چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہی، حتیٰ کہ جیتے جی بھی حضور کے ساتھ تھے اور دنیا سے جا کے بھی حضور کے ساتھ ہیں، دنیا سے جانے کے بعد بھی سارے ادھر بکھر گئے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ہیں، حضور کے پڑوس میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں ہیں، اور قیامت میں بھی ایسے اٹھیں گے. حضور نے فرمایا جب میں اٹھایا جاؤں گا، سب سے پہلے اول من یحشر یوم القیامہ حاشر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اور عاقب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اول من یحشر یوم القیامہ، جب قیامت برپا ہوگی، ساری کائنات ختم ہو چکی ہوگی، کوئی بھی نہیں ہوگا، زمین چٹیل میدان ہوگی، سب سے پہلے میں اٹھایا جاؤں گا، اول من یحشر یوم القیامہ، اور میں اٹھوں گا. میرے اٹھنے کے بعد میرے دائیں ہاتھ سے ابو بکر اٹھے گا، بائیں ہاتھ سے عمر اٹھے گا. انبیاء بھی بعد میں آئیں گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اٹھیں گے اور حضور کے ساتھ ابو بکر و عمر. یہ حضور کے وزیر بھی ہیں، حضور کے مشیر بھی ہیں، حضور کے خلیفہ بھی ہیں، حضور کے نائب بھی ہیں، حضور کے جانشین بھی ہیں، حضور کے خسر بھی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے. میں اور آپ یا دوسرے، ہمیں پتہ نہیں ہمارا خاتمہ کس چیز پہ ہوگا، ہم کس حال میں دنیا سے جائیں گے. کسی کو پتہ ہے؟ بولو، کسی کے پاس ہے گارنٹی کہ مجھے موت کے کرما نصیب ہو جائے گا؟ اور اگر اللہ کر دے، اللہ پاک کر دے، ہم اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، یہ مبارک رات ہے، اللہ ہم سب کو ایمان پر خاتمہ نصیب کرے،
ایمان کے ساتھ خاتمہ نصیب، سلامتی کے ساتھ خاتمہ نصیب، مر بھی جائیں ایمان کے ساتھ تو ہم کس مٹی میں دفن ہوں گے؟ وہ مٹی ہوگی، وہ مٹی ہوگی. میرا رب کی قسم ہے، میرے رب کی قسم ہے، حضور کا حجرہ جنت ہے، حضور کا حجرہ جنت ہے. تو جو حضور کے حجرے میں ہے وہ کیا ہے بولو؟ وہ جنتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم احد کے پہاڑ پہ گئے، جب یہ جنگ احد کا معاملہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ پر چڑھے. جب پہاڑ پر چڑھے تو حال بہت سخت گزرا تھا، پہاڑ کام گیا، پہاڑ پر زلزلہ آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو نظام مبارک تھا وہ پہاڑ پہ مارا، فرمایا اس کو، ایوہ الجبل پہاڑ ٹھہر جا، ان علیک نبی وصدیق وشہیدان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، آپ کے ساتھ ابو بکر تھے، اور آپ کے ساتھ عمر تھے، آپ کے ساتھ عثمان تھے. آپ نے فرمایا کہ پہاڑ ٹھہر جا، تجھ پر ایک نبی کھڑا ہے، ایک صدیق ہے، اور دو شہید ہیں، عمر بھی شہید، عثمان بھی شہید. عمر بھی شہید ہے، ان علیک نبی وصدیق وشہیدان، تجھ پر ایک نبی، ایک صدیق. شہید سے صدیق کا درجہ اونچا ہوتا ہے، شہید سے. اللہ، ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ میں اللہ پاک سے مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اس کے بعد کہتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا. اہدنا، ہدایت کہتے ہیں راستے کی رہنمائی بھی، اور اس راستے کے اوپر چلانا بھی، اور اس راستے کے اوپر جبانا، تین معنی ہدایت کے آتے ہیں. تو جب ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، صرف یہ نہیں کہ سیدھا راستہ دیکھا، جیسے بہت سے ترجمہ کرنے والے کہتے ہیں سیدھا راستہ دیکھا، نہیں، اس راستے کی کماہ کو رہنمائی بھی ہو، اس پر چلانا بھی ہو، اس پر جمانا بھی ہو. تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم. ہاں، اور چوتھا معنی بھی کیا، اللہ معاف کر دے، مطلوب الی الوصول، ہدایت اس راستے کی رہنمائی جس راستے پر اس کو رہنمائی بھی کی، چلائے بھی، جمائے بھی، اور مقصود تک، مطلوب تک پہنچائے بھی، وصول الی المطلوب. اور مستقیم وہ راستہ ہوتا ہے جو تمام راستوں میں سے اپنے مطلوب تک پہنچنے کا شارٹ کٹ، مختصر اور بالکل سیدھا راستہ ہو. مستقیم کے اندر یہ تمام صفتیں ہوتی ہیں کہ وہ سب سے مختصر ہو اور بالکل سیدھا ہو اور بہت آسان ہو، یہ مستقیم راستہ، مستقیم راستہ وہ ہوتا ہے. تو ہم کہتے ہیں صراط المستقیم. اب مستقیم کون سا راستہ ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ وہ راستہ جو تیرے ان بندوں کا ہے جن پر تو نے انعام کیا. تو اب یہاں پر فاتحہ میں یہ نہیں بتایا کہ وہ کون لوگ ہیں، لیکن دوسری جگہ اللہ پاک نے فرمایا اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا، جن پر اللہ کا انعام ہوا وہ جماعت سب سے پہلے نبیوں کی ہے، من النبی والصدیقین، پھر صدیقین اس کے بعد، والشہداء، اور پھر اس کے بعد شہداء، والصالحین، پھر نیکوکار ہیں، پھر کون ہیں؟ نیکوکار ہیں. تو یہاں پر درجہ بندی میں اللہ پاک نے نبیوں کے بعد کس کا ذکر کیا؟ صدیق. نبی کے بعد درجہ صدیق کا ہے، صدیق شہید سے اونچا ہوتا ہے. تو میرے محترم دوستو، میرے بھائیو، ہمیں اپنی زندگی کے نہج کو، ترتیب کو، طریقے کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور کی زندگی کو سمجھنے والے صحابہ ہیں. حضور کی زندگی کو سمجھنے والے کون ہیں؟ کون ہیں؟ صحابہ ہیں. صدیقی دور ہے، فاروقی دور ہے، عثمانی دور ہے، علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے. ان دوروں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ حضور کی زندگی کیا ہے. حضور کی زندگی کو قریب سے دیکھنے اور اس کو سمجھنے، اس پر چلنے والے یہ صحابہ ہیں. دین کیا ہے جو صحابہ سے ہم تک پہنچا ہے، ہمیں ملا ہے، صحابہ سے ہمیں ملا ہے، تابعین نے ان سے لیا اور صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست اس دین کو اخذ کیا. پرسوں میں دیکھ رہا تھا، کتاب میں لکھا تھا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده فی النار،
جس نے مجھ پر جان بوجھ کے جھوٹ بولا اس نے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنایا. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ان وعیدوں کی وجہ سے اتنے خائف ہوتے تھے کہ وہ حدیث پاک کو بیان کرتے ہوئے ڈرتے تھے کانپتے تھے. جب حدیث بیان کرتے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا, اور جب حدیث بیان کرتے تو اس کے بعد کہتے تھے ہا کزا او کما قال, ایسے یا اس جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. یعنی اس میں ایک لفظ بھی اگر اپنی طرف سے آ گیا تو اس ڈر کی وجہ سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ حضور پر جھوٹ ہو جائے اور میرا ٹھکانہ جہنم بن جائے. جو حدیث کی اس میں بیان میں روایت میں اتنی احتیاط کرتے ہوں حضور پر, اس سے بڑا جھوٹ بول سکتے ہیں؟ حضور کے اس پہ مصلی پہ کھڑے ہو کے اپنی طرف سے دین میں نئی چیزیں ایجاد کر سکتے ہیں؟ بولو. ضروری ہے اس چیز کو سمجھنا. معیار صحابہ ہیں. معیار کون ہے؟ ایمان میں, نماز میں, قرآن میں, زکات میں, حج میں, روزے میں, ذکر میں, دین کے ہر شعبے کے اندر معیار صحابہ ہیں. صحابہ سے ہٹ کر دین نہیں ہے کہ صحابہ کو بھی سے نکال دو جی براہ راست, ہاں پھر اگلے درجے پر کہ حضور کو بھی نکال دو, یہ بھی تو انسان ہیں, لہٰذا براہ راست خدا سے جو ہے نا ہم کلامی شروع ہو جائے, صرف قرآن کو لے کے پھریں, اور اس سے اگلا درجہ نکل جاتا ہے یہ قرآن بھی تو صحیح نہیں ہے جی, ہاں پھر یہ براہ راست کہتے ہیں ہم پہ الہام آتا ہے, قادیانی بن جاتے ہیں. ہاں یوسف قذاب جو لاہور میں گزرا, اللہ معاف کر دے, یہ چیز بنتی ہے. پھر وہ کہتے ہیں مجھ پہ الہام ہوتا ہے, براہ راست اللہ کی طرف سے جو ہے مجھے رہنمائی ملتی ہے. سبحان اللہ, اللہ نے نبوت کا دروازہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بند کر دیا, وہی کسی پر نہیں اترے گی, اور قیامت تک کے لیے یہی دین ہے. اس سے ہٹ کر دیکھو میرے بھائی, فتنے ہیں, فساد ہیں. یہ بات میں اس لیے ضروری عرض کر رہا ہوں, ہمیں اللہ پاک ان فتنوں سے بچائے, اور ان فتنوں سے بچنے کا آسان طریقہ علماء سے اپنے آپ کو جوڑنا ہے, علماء کے ساتھ جڑنا ہے. جس بھی کسی, دیکھو عالم بھی وہ ہے جو اپنی آخرت کا خوف اور ڈر رکھتا ہو. سمجھ میں آ گئی؟ ہر داڑھی والا پگڑی والا عالم نہیں ہوتا. جو آخرت میں اللہ سے ڈرتا ہو, جس کو اپنی خبر آخرت کی فکر ہو, اس کے ساتھ اپنے تعلق کو رکھو, انشاءاللہ وہ تمہارے دین میں تمہارے ساتھ زیادتی نہیں کرے گا. اور یہ عجیب چیز ہے, ہمیشہ اس بات کا اہتمام رکھو. دیکھو اس بات کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مفتی تمہارے پہلو میں ہے, مفتی تمہارے پہلو میں ہے. جب بھی کسی چیز میں کوئی معاملہ ہو جائے نا, اور تمہیں رائےوں کے اندر گڑبڑ نظر آئے, اس سے پوچھو, تنہائی میں بیٹھ کے پوچھو کہ کیا کہتا ہے, یہ تمہیں صحیح بات بتائے گا. یہاں ایک ساتھ تین طلاقوں کا مسئلہ اس ساتھیوں نے مجھے بتایا. میں نے کہا کہ یار یہ تو کوئی بات نہیں, مکتبے پہ اس کو لے کے آئے, ہم بیٹھے ہیں. تو میں نے سیدھی سی بات کی, میں نے کہا دیکھو ایک تین تین ایک, ان چکروں کو چھوڑو, دی نہیں دی, ہوئی نہیں ہوئی, یہ عجیب چکر ہوتا ہے. او جی مجھے پتہ نہیں چلا میں نے دی نہیں دی. او جی اگر بھنگ پی ہوئی تھی تو نے پتہ نہیں چلا, یہ اپنے آپ کو دھوکہ دینے والی بات ہوتی ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ شیطان ظالم سب سے پہلے میاں بیوی میں لڑائی کرا کے پہلے جو بول بلواتے ہیں نا, یہ طلاق ہوتی ہے. وہ غصے میں بول دیتے ہیں, بولنے کے بعد اس کو ہوش آتا ہے, پھر اپنی ناک کٹنے کے ڈر سے اور اس سے کہ لوگ کیا کہیں گے, چپ کر جاتا ہے, پتہ نہیں میں نے کیا کہی ہے. اسی شش و پنج میں دونوں چپ کر جاتے ہیں, وہ بیوی بھی کہتی ہے شرم ہے, وہی بھی کہتے ہیں, اب ساری زندگی زنا کرتے رہتے ہیں. یہ مرے گا تو یہ اسلام میں مرے گا. تو میں نے ان کو سیدھا سیدھا کہا, میں نے کہا چھوڑو سارے فتوے, چھوڑو ساری باتیں, چھوڑو ہوا نہیں ہوا, یہاں پہ ہاتھ رکھ کے صحیح صحیح بتاؤ ہوئے نہیں ہوئے, اللہ کی قسم دوسری بات نہیں کہا ہوگی, بس کوئی لمبی بحث نہیں ہوئی. یہاں ہاتھ رکھو, قبر میں کوئی مفتی نہیں جائے گا, اللہ تم سے پوچھے گا کیا کہو گے, بس ختم. تم قبر میں اگر تم صحیح ہو, تم مطمئن ہو اس سے, بس چھوڑ جاؤ ختم, پھر کسی سے نہیں پوچھو, تم اپنا فیصلہ خود کرو, تم اللہ کو جواب دے ہو. ہمارے کندھے پہ بندوق کے تم جو ہے شکار کرنے کے چکر میں ہو, ہم اپنا کندھا کیوں پیش کریں؟
ہم تمہارے لیے قربانی کا بکرا کیوں بنے قیامت میں ہم سے پوچھا جائے تم نے کیسے فتوے دیے؟ اس لیے میرے دوستو میرے بھائیو دین صحابہ سے جو ہم تک پہنچا ہے وہ ہے، اور اللہ پاک سے اس بات کی دعا مانگو کہ اللہ ہمیں صحیح رخ پہ چلائے، اللہ پاک ہمیں اس طور پہ چلائے کہ جو اللہ کو پسند ہو، اس میں دل کے اطمینان ہو، دل کے اطمینان ہو، دل کو سکون ہو، جس چیز میں ما حاک فی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نا نیکی اور بری برائی کیا ہے، نیکی اور بدی کیا ہے، نیکی اور بدی کیا ہے، فرمایا کہ جو تیرا دل مطمئن ہو وہ نیکی ہے، جو تیرے دل میں کھڑک جائے چھوڑ دو وہ نیکی نہیں ہے، چھوڑ دو اس کو، کھٹکا ہو. اور یہ ہوتا ہے جتنی بھی جو بھی برائی ہوگی برائی ہے، یہ اللہ پاک نے نظام رکھا ہے اس دل کے اندر کہ یہ اس کو قبول نہیں کرتا، اس کو قبول نہیں کرتا، اس کو جب یہاں قبولیت نہ ہو اور یہ اٹک جائے بس چھوڑ دو اس کو، پھر اس کے پیچھے نہیں پڑنا. اور دوسری بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عجیب بات فرمائی، آپ سے پوچھا گیا کہ ایمان کی علامت کیا ہے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا، ہمیں کیسے پتہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا سرت کا حسنتک وساءت کا سیئتک فانت مؤمن، جب تجھے تیری نیکی خوش کر دے اور تیرا گناہ تجھ کو رنجیدہ کر دے تو تم مومن ہے. جب نیکی کی دل اس سے بشاشت سے کھل گیا، خوش ہو گیا، اور جب تجھ سے غلطی اور گناہ ہوا تو دل پہ تنگی آئی، اس پر بوجھ آیا، تجھے دکھ ہوا، یہ دو کیفیتیں ہیں، نیکی پر خوش ہونا اور گناہ پر، تو فرمایا انت مؤمن، تو مؤمن ہے. دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے ہر چیز کو اللہ کے لیے کر دو، کوئی چیز اپنی رہے نہیں. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے واقعہ نقل کیا، ایک آدمی کوئی اہم کام سے، ضروری کام سے، کوئی امانت دینے کے اعتبار سے جمنا سے پار جانا چاہ رہا تھا، اور جمنا میں طغیانی تھی، کشتی کا کوئی انتظام نہیں تھا، تو بڑا پریشان پھر رہا تھا. کسی نے اس کو کہا فلاں جھونپڑی میں چلے جاؤ، وہاں اللہ والے ہیں، وہ تمہیں تدبیر بتا دیں. یہ وہاں گئے تو انہوں نے جھاڑ جھوڑ دیا کہ جا اپنا کام کر، میں کیا کروں. خیر بہت منت سماجت کی تو اس نے کہا کہ اچھا جاؤ جمنا سے کہنا کہ مجھے اس آدمی نے بھیجا ہے کہ جس نے ہوش سنبھالنے سے لے کے آج تک، ہوش سنبھالنے سے آج تک، ہوش سنبھالنے سے لے کر آج تک نہ کھایا نہ پیا اور نہ کوئی جو ہے اس نے اپنی چاہت کو پورا کیا. اس نے مجھے بھیجا، پھر تیرا کام ہو جائے گا. یار وہ بندہ چلا گیا، اس نے جا کے جب نہ کہا راستہ مل گیا، نکل گیا، اللہ پاک نے دے دیا راستہ اس کو. تو اس کے جاتے ہی وہ بیوی کہنے لگی اے مجھ ٹنڈوں کی طرح تو کھاتا ہے اور پیتا ہے، وہ تو مجھے چلو مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں کہ تو نے سچ بولا یا جھوٹ بولا، یہ جو درجن بر بچے جو ہے یہ گھوم پھر رہے ہیں، یہ کہاں سے آئے؟ نہیں سمجھے، بیوی تو بیوی ہوتی ہے نا، اس کی نظر میں آسمان پہ بھی چلے جاؤ تم بولی نہیں ہو، یہ ولی نہیں مانتی، وہ ایک اللہ والے تھے، بہت واقعی اللہ والے تھے وہ، تو وہ بھی ہمیشہ یہ اللہ پاک رکھتے ہیں ساتھ میں، ایک ڈنڈا رکھتے ہیں ڈنڈا رکھتے ہیں سمجھانے کے لیے، تو وہ ہمیشہ اس پہ وہ کرتی تھی. تو ایک دن وہ آئے تو کہنے لگے اللہ تم ویسے اللہ والے بنے پھرتے ہو، کہتے ہو اللہ والے ایسے ہوتے ہیں جو آسمان میں اڑتے ہیں. اس نے کہا اچھا وہ اللہ والے ہوتے ہیں؟ کہاں. کہا اللہ کی بندی وہ میں تو تھا. کہا اس لیے ٹیڑے ٹیڑے جا رہے تھے، اس لیے ٹیڑے ٹیڑے جا، کوئی نہ کوئی چیز نکال دیتے. تو اس نے کہا کہ یہ باقی تو ساری باتیں تیری کھانے کی پینے کی، جو تو جھوٹ بولے سچ بولے تو جان، تیرا خدا جانے، یہ تو نے مجھ پر اتنا بڑا تہمت الزام بھرا، یہ درجن بھر بچے ہی کہاں سے جو تو نے کبھی اپنی خواہش پوری نہیں کی.
تو یہ کہاں سے پیدا ہوئے؟ تو نے مجھے بھی گندا کر دیا ایسے ہو. لڑ پڑی. اس نے کہا اللہ کی بندی میرا اس کا معاملہ تھا, تو بیچ میں کیوں آتی؟ اس نے کہا نہیں تو نے مجھے وضاحت کر. کھاتا بھی ہے پیتا بھی ہے سب کچھ کرتا ہے. تو نے کہا کہ آج تک میں نے کچھ نہیں کیا. اس نے کہا دیکھ اللہ کی بندی, جب سے میں نے ہوش سنبھالا اس وقت سے لے کے آج تک کبھی میں نے اپنی چاہت سے نہیں کھایا, اپنی چاہت سے نہیں پیا, اپنی چاہت سے نہیں سویا, اپنی چاہت سے میں نے قربت نہیں کی. صرف اللہ کا حکم اور حضور کا طریقہ سمجھ کر میں نے یہ اعمال کیے, اور جب ایسے کیا ہو تو میں نے نہیں کھایا, میں نے نہیں پیا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. دیکھو اگر صرف رمضان میں اپنی چاہت سے کھانے پینے کو چھوڑنے پر اللہ کا بن سکتا ہے آدمی, اور اگر زندگی بھر میں یہ طے کر لے, یہ نیت کر لے کہ میں اپنی چاہت سے نہیں کھاؤں گا, خواہشوں نہیں کھاؤں گا, بلکہ حکم سمجھ کے کھاؤں گا. اور اللہ والوں کی صحبت اگر آپ کو پڑھو گے تو ان میں یہی ہوتا ہے کہ جب نفس نے تقاضا کیا کہ کھانا ہے تو انہوں نے نہیں کھایا, جب نفس کی طرف سے کوئی چیز آئی تو انہوں نے نہیں کھایا, پھر نفس کی طرف سے تقاضا ہوا تو وہ چیز نہیں کی. یہ حقیقت ہے, یہ چیز اندر میں لانی ہے. روزہ دیکھو, آپ کو کہا کہ صبح کی, صبح صادق کی جو ہے وہ علامت ظاہر ہونے پر تم نے کھانا پینا چھوڑ دینا ہے, اور شام کی سیاہی کے آنے پر آپ لوگوں نے افطار کر دینا ہے. ادھر سے صبح صادق طلوع ہو روزہ, ادھر جا کے غروب ہو جائے تو ختم. وہاں افطار میں دیر نہیں کری یا سحری میں, اس سے آگے نہیں آنا, حد ہے مقرر کر دی. اب آپ باوجود چاہت کے آپ جیسے ہی یعنی آواز لگ گئی کہ سحری کا وقت ختم ہو گیا, یا آپ نے گھڑی دیکھی اس وقت ختم ہو گیا, آپ کو شدید قسم کی پیاس ہو, چاہت ہو پانی کی, چائے کی, کسی بھی چیز کی, آپ چھوڑ دیتے نا؟ چھوڑتے نہیں؟ چھوڑتے, چھوڑتے ہیں نا. اور افطاری میں پھر جب حکم ہو گیا اور وقت ہو گیا اس کے بعد آپ کھاتے ہیں, چاہت ہو نہ ہو آپ کھاتے ہیں. تو اس میں بھی آپ نے حکم کو دیکھا, افطاری میں بھی آپ نے حکم کو دیکھا. صرف ایک مہینے کے لیے آپ نے اگر اپنی چاہت کو, اپنی خواہش کو, اپنے کھانے پینے کو اللہ کے حکم کے تابع کر دیا, اگر زندگی بھر کے لیے کر لو گے تو کیا اسی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی محبت, جس کی نفرت, حب للہ من احب للہ و ابغض للہ, جس نے محبت اللہ کے لیے کی اور بغض اللہ کے لیے رکھا, وآتا للہ و منع للہ, اللہ کے لیے دیا اللہ کے لیے روکا, منع کر دیا, اخذ للہ ترک للہ, اللہ کے لیے پکڑا اللہ کے لیے چھوڑ دیا, فقد استکمل الایمان, اس کا ایمان مکمل ہو گیا. دیکھو اللہ کے لیے پہننا, اللہ کے لیے اتارنا, اللہ کے لیے ہنسنا, اللہ کے لیے ناراض ہونا, اللہ کے لیے بولنا, اللہ کے لیے نہ بولنا. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ ہماری اس محنت کا مقصود یہ ہے کہ ہماری زندگی صفت صلات پہ آ جائے, ہماری زندگی صفت صلات پہ آ جائے. جیسے نمازی ہوتا ہے ایسے مسلمان کی زندگی ہو جائے. نمازی اپنی مرضی سے نہیں بولتا, جتنا بولنا ہو تو اتنا ہی بولتا ہے. قیام میں فاتحہ پڑھنی ہے, فاتحہ کی جگہ یاسین پڑھ لے, نماز ہوگی؟ اتحیات کی جگہ جو ہے 10 مرتبہ فاتحہ پڑھ لے, کہ ادھر میں نے نہیں پڑھی یہاں اتحیات میں پڑھ لوں تو نماز ہوگی؟ اور قیام میں کھڑے ہو کر یہ 100 مرتبہ سبحان ربی الاعلی پڑھے اور رکوع میں جا کر فاتحہ پڑھ لے, نماز ہوگی؟ اور جو حد مقرر کی ہے اس حد تک پڑھنا, اس سے آگے ایک آدمی جو ہے فاتحہ پڑھتا رہے اس کے ساتھ سورت نہ ملائے تو نماز ہوگی؟ اللہ اکبر کہتے ہی اس کی نگاہ ایک حد میں مرکوز کر دی گئی, اس سے آگے پیچھے نہیں کر سکتا. رکوع میں ایک حد مقرر کر دی, اس سے آگے پیچھے نہیں کر سکتا. سجدے میں ایک حد مقرر کر دی, اس سے آگے پیچھے نہیں کر سکتا. پھر قیام کی حالت کو مقرر کیا, رکوع کی حالت کو مقرر کیا, سجدے کی حالت کو مقرر کیا, تکبیر تحریمہ سے سلام تک, یہ نمازی پابند ہے کہ نہیں ہے؟ پابند ہے نا, پابند ہے. اگر
اس نماز کی کیفیت پر یہ باہر کی زندگی کو لے آئے گا تو اس کے ایمان ایماندار ہونے کا معاملہ حل ہو گیا. یہ مومن ہے. اپنی مرضی سے بولنا, اپنی مرضی سے دیکھنا, اپنی مرضی سے سننا اور اپنی مرضی سے دیکھنا, اپنی مرضی سے چلنا پھرنا, یہ سب ختم کر لو. تو جیسے آپ نماز کے اندر اللہ کے بندے ہو, ایسے ہی آپ باہر بھی اللہ کے. آپ کی پھر نشست و برخاست بھی عبادت ہے, آپ کا کھانا پینا بھی عبادت ہے, آپ کا سونا جاگنا بھی عبادت ہے, آپ کا گھر والوں سے تعلق بھی عبادت ہے, آپ کا بچوں کی تربیت کرنا بھی عبادت ہے, آپ کا پڑوسوں کے ساتھ برتاؤ بھی عبادت ہے, آپ کا رشتہ داروں سے ملنا بھی عبادت ہے. ہر چیز میں اس لیے کہ مقصود تمہارے اندر اللہ کے حکم کو پورا کرنا ہوگا, نہ کہ اپنی چاہت پر چلنا ہوگا. اپنی دیکھو یہ سب سے بڑی بات ہے. ہم جو لوگوں سے برتاؤ کریں اس میں مقصود صرف اللہ کی رضا ہو جائے. مقصود کیا ہو جائے؟ ان سے کسی قسم کی کوئی بھی مفاد کی بات نہ ہو, کوئی بھی مفاد کی بات نہ ہو, اپنی چاہت کو پورا کرنے کی بات نہ ہو, ان سے بدلہ لینے کا معاملہ نہ ہو. بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک عمل ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ہدیہ دیتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی کوئی چیز دیتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بڑھیا دیتے تھے, عمدہ دیتے تھے, اچھا دیتے تھے, زیادہ دیتے تھے. ایک یہودی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ضرورت کے لیے قرض لیا کرتے تھے, قرض لیا کرتے تھے. تو کرتے کراتے وہ قرض اس کا زیادہ ہو گیا, تو ایک دن اس نے بڑی مجلس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گریبان پکڑ لیا اور کہا کہ میرا قرض دو, اور سختی کی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً تلوار کھینچ دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر بیٹھ جاؤ, کیا کر رہے؟ انہوں نے کہا اللہ کے رسول اس نے اس کو جرت کیسے ہو؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں, وہ حق والا ہے, وہ حق والا ہے, اس کو حق ہے, وہ حق والا ہے, اس کو حق ہے. تو میں اس کو کہنا چاہیے تھا کہ بھائی نرمی کر, اور مجھے کہنا تھا چاہیے تھا کہ اس کا قرض واپس کر. اللہ, دیکھو رحمت للعالمین ہے, سید الاولین والآخرین ہے. آپ نے ایک یہودی کے اس سختی کرنے پر بھی اعتدال کو نہیں چھوڑا اور فرمایا کہ تمہیں یہ کہنا چاہیے تھا اس کو کہ تو نرمی کر, اور مجھ سے کہنا چاہیے تھا کہ بھئی اس کا قرض ادا کر. یہ جب اللہ پاک کی ذات بیچ میں آ جاتی ہے نا, عمل اخلاص والے ہدایت کے چراغ ہیں, ان سے ہدایت پھوٹتی ہے, لوگوں کے دل بدلتے ہیں. میرے بھائی آج تک ہم اللہ پاک ہمیں معاف کر دے, صحیح صحیح ہم سوچیں نا تو صحیح معنی میں ہم خود مسلمان نہیں ہیں, ہے ایسا کہ نہیں ہے؟ سچ سچ بتانا. ہاں, ویسے تو اللہ پاک معاف کر دے نہیں کہنا چاہیے, لیکن یہ بطور مذاکرہ کہے, ہم جتنے لوگ بیٹھے ہیں ہم میں سے کوئی آدمی ایک بھی ہم میں سے اپنی نماز سے مطمئن ہے کہ میری نماز صحیح ہے؟ ہاں, وہ کھڑا ہو کے بتا دے کہ میں مطمئن ہوں جی میری نماز صحیح ہے. ایک نماز جو گویا کہ قیامت میں سب سے پہلے جو سوال ہوگا وہ نماز کا ہوگا, سب سے پہلے سوال نماز کا ہوگا. اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه هي الصلاه, سب سے پہلے سوال, سب سے پہلی چیز جو پوچھی جائے گی وہ نماز ہے. اور فرمایا کہ جس کی نماز درست نکل آئی وہ کامیاب ہے, تمام امور میں وہ کامیاب ہوتا چلا جائے گا, اور جو نماز میں ناکام ہو گیا وہ ہر چیز میں ناکام ہوتا چلا جائے گا. تو اب اتنی زندگی گزرنے کے بعد ہم میں سے کوئی ایک آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میری نماز درست ہے, تو باقی دن کا کیا ہوگا؟ اخلاق کے اعتبار سے, اخلاص کے اعتبار سے, دوسری چیزوں کے اعتبار سے. اور میرے دوستو, جب تک یہ چیزیں مکمل نہیں ہیں نا, اس وقت تک ہمیں اطمینان کیسے, ہم مطمئن کیوں ہیں؟ کس چیز کی وجہ سے ہمیں اطمینان پڑا ہوا ہے کہ وہ
وہ ایک آدمی تھا اس کی ایک بیٹی تھی اور وہ شراب کا عادی تھا تو جب شراب پیتا تھا نا تو شراب کا وہ کاسا وہ پی کے وہ کہتا تھا کہ اللہ بڑا غفور رحیم ہے تو ایک دن ایک اللہ والا آیا تو اس کی بیٹی چھوٹی بیٹی تھی چھوٹی سی تو وہ کہنے لگی کہ میرے ابا اس طرح کرتے ہیں اس اللہ والے نے کہا کہ آج وہ جب شراب پینے لگے اور جیسے وہ گلاس اٹھا کے کہے اللہ غفور رحیم ہے تو ہاتھ مار کر وہ گلاس توڑ دینا اور توڑنے کے بعد تو کہنا کہ اللہ پاک قہار بھی ہے اللہ پاک قہار بھی ہے جیسے اللہ غفور رحیم ہے ایسے اللہ قہار بھی ہے تو جب رات کو اس نے اس طرح وہ شراب کا وہ اٹھایا گلاس اور وہ منہ سے لگانے کے قریب کر کے اس نے کہا کہ اللہ غفور رحیم ہے تو اس بچے نے یوں ہاتھ مارا اور گلاس گرا دیا توڑ دیا اور کہا کہ اللہ قہار بھی ہے یہ کہنا تھا کہ اس پر لرزہ طاری ہو گیا وہ تو اللہ والی کی بات تھی نا اللہ جب ہدایت دیتے ہیں تو راستے بتاتے ہیں تو وہ اس کے وہ الفاظ سنتے ہی اس پر لرزہ طاری ہوا اور وہ اٹھا اور سجدے میں گرا اور رونے لگ گیا اور اس نے سچے دل سے توبہ کی میرے محترم دوستو ہم بھی اپنی زندگی پر غور کریں کہ ہم نے اپنے اللہ کو کتنا راضی کیا کتنا ناراض کیا روزانہ کے حساب سے ہم سونے سے پہلے 10-15 منٹ تک ہم اپنے روزانہ کی زندگی کا محاسبہ کریں یہ بہت ضروری ہے روزانہ 10-15 منٹ زیادہ نہیں اور اللہ کی قسم ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ یہ تھوڑی دیر کے لیے سوچنا 70 سال کی عبادت سے افضل ہے 70 سال کی عبادت سے یہ محاسبہ آج میں نے کیا کیا ہے آج میں نے کیا نفع کمایا دیکھو کوئی بھی دکاندار ہے یا کسی بھی کام کا کرنے والا چاہے وہ فیکٹری لگا رہا وہ کھیت میں ہل چلا رہا وہ دکان پہ ہے وہ مارکیٹ میں ہے وہ ملازمت پہ ہے وہ اپنے مہینے کے یا روزانہ کے یا کسی طرح کے بھی وہ اپنا محاسبہ کرتا ہے اپنا وہ حساب رکھتا ہے کہ میں نے کیا کمایا کیا کھویا حالانکہ یہ دنیا کے آنے جانے کا کوئی نفع نقصان نہیں ہے حقیقت میں تو ایمان اور عمل ہے تو ہم نے اس کے بارے میں کیوں آج تک یہ نہیں کیا اب اس کا کریں گے انشاءاللہ بتاؤ بھائی کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے یہ محاسبہ ہونا چاہیے نا روزانہ کے حساب سے ہم مراقبہ کریں محاسبہ کریں سونے سے پہلے اور پھر جتنی کمیاں ہیں اس پر دل سے استغفار کریں جتنی کمیاں ہیں ان سے اور ہیں کمیاں تو یہ چند دن کرنے کے بعد حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جو کمیاں سامنے آئے مثلا ہم آج یہ تہیہ کرتے ہیں جھوٹ نہیں بولیں گے اور پھر ہم نے دوسرے دن پورا دن گزارنے کے بعد رات کو محاسبہ کیا پتہ چلے جی 10 جھوٹ بولے اپنا ایک روزنامچہ بنائیں اس میں اپنے اعمال لکھیں نماز لکھیں اس نماز کی نماز کی کیفیت لکھیں کہ نماز وقت پہ پڑھی تکبیر اللہ سے پڑھی با جماعت پڑھی سنت پہلے پڑھے بعد میں پڑھے نفل کتنے پڑھے نماز کی پوری کیفیت ہونی چاہیے اس کے ساتھ ساتھ قرآن کی تلاوت پارہ کی پاؤ کی دوپ کی تین کی ذکر تسبیح میں نے کون کون سی تسبیحیں کتنی کی اس کے ساتھ میں نے سچ کتنا بولا میں نے جھوٹ کتنا بولا اور میں صلہ رحمی کتنی کی میں نے دوستوں کے ساتھ ملاقات کتنی کی میں نے دوسروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کتنا کیا دوسروں کو کتنی دعوت دی اور میں نے کتنا جو ہے وہ ذکر و عبادت کی خدمت ہے یہ سارے اعمال ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ کرنے کے بعد روزانچہ بنا کے اب ہم دیکھیں کہ بھائی آج میں نے کم تلاوت کی ہے تو دل میں دائیہ اور شوق پیدا ہوگا کہ دوسرے دن زیادہ ہو آج میں نے تسبیح کم پڑھی دوسرے دن زیادہ ہو جھوٹ بولا ہے تو جھوٹ سے کیسے بچیں یہ طے کر لیں کہ جو جھوٹ بولا اس کے بدلے میں مثلا ایک جھوٹ بولا ہے تو میں 100 روپے صدقہ کروں گا 100 نہیں کر سکتے 10 روپے کر دیں 10 نہیں ہے تو 1 روپیہ کر دیں حضرت فرماتے تھے کہ اپنے اوپر کوئی نہ کوئی چیز لگا دو کہ میں نے اگر جھوٹ بولا تو میں اتنے صدقہ کروں گا اتنے نفل پڑھوں گا آپ چند دن کے اندر دیکھو کہ نکھار آ جائے گا یہ ہم جو ہے بے مہار گھوڑے ہیں بے مہار جس کا کوئی پرسان حال نہیں نہ ہم خود پوچھ رہے ہیں نہ کسی کے پاس جاتے ہیں جس کی وجہ سے یہ زندگی بے اعتدالیوں کی نظر ہو چکی ہے اس کو اعتدال پہ لانے کے لیے اعمال کا محاسبہ اپنے دن بھر کا محاسبہ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے بھائی بولو ہاں ہم کس راہ کے مسافر ہیں اور راہی ہیں کہ ہمیں اپنے راستے کی اپنی منظر کا بھی پتہ نہیں اور صحیح اور غلط کا بھی پتہ نہیں نہیں اس کو اعتدال پہ لانے کے لیے ہم نے اس ترتیب کو اختیار کر کے اور اس کے مطابق چلنا اور بھائی دیکھو
اللہ جل شانہ ہمارے اس بیٹھنے کو بھی قبول کرے، ان عبادات کو اپنی شان نشان قبول کرے. اللہ بے نیاز ذات ہے، وہ محتاج نہیں ہے، محتاج نہیں ہے، محتاج نہیں ہے، محتاج ہم ہیں، فقیر ہم ہیں، مسکین ہم ہیں. اس کو بڑیا نہیں سمجھنا، اس کو عمدہ نہیں سمجھنا کہ ہم نے بڑا کمال کیا. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر کی رات تھی، 27ویں شب تھی، تو میں اپنے والد کے ساتھ دمشق کی جامع مسجد میں عبادت کرتا رہا. صبح کے وقت میں میں نے اپنے والد سے کہا کہ دیکھیں جی، یہ بہت سارے یہ پڑے ہوئے ہیں، ان کو توفیق نہیں ہوئی دو رکعت پڑھنے. تو میرے ابا نے کہا کہ بیٹا، تو بھی ساری رات سوتا رہتا، اچھا تھا اس کلمے ان بولوں کے کہنے سے، تو بھی سوتا رہتا، یہ اچھا تھا. یہ بول نہ بولتا، یہ بول ہم نہ بولیں کہ جی وہ سو رہے تھے، وہ انہوں نے عبادت نہیں کی، انہوں نے بھائی اللہ کا معاملہ ہے، تم نہیں جو کی، یہی نفل کام تھا، کون سا تمہارے اوپر فرض تھا یا دوسرے کے اوپر فرض تھا؟ جس نے نہیں کیا وہ جانے، اس کا رب جانے. آپ نے کر لیا، اللہ کا شکر کرو، اللہ نے آپ کو توفیق دے دی. کیا پتا اس کا سونا آپ کی عبادت سے افضل ہو؟ اس کا عبادت نہ کرنا ضروری تھوڑی ہے کہ جس نے عبادت کی تو وہ مقرب بن جائے گا. بس اوقات اللہ پاک کسی کے سونے سے راضی ہو جائے، چل جی وہ سو کے اللہ کے قریب ہو گیا، ہم رو کے بھی اللہ کے قریب نہ ہوئے. تو اس لیے اپنی کسی بھی عبادت کے اوپر جو اللہ پاک توفیق دے دے، کوئی بھی نہیں کہ آپ نے تلاوت کر لی، آپ نے ذکر کر لیا، آپ نے جو ہے تہجد پڑھ لی، آپ نے صلاۃ تسبیح پڑھ لی، آپ نے وقت پہ اہتمام کر لیا، آپ جماعت کے ساتھ شریک ہو گئے. دیکھو اول تو شیطان عمل نہیں کر دے دیتا، جب کرنے پہ آ جائے تو پھر عجب میں ڈالتا ہے، ریا میں ڈالتا ہے، اور پھر اس عمل کو ضائع کرنے کی جو ہے کوشش کرتا ہے. اور پھر اگر وہ اس میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر آگے کسی کو ایزا میں لگا دیتا ہے تاکہ وہ عمل برباد ہو جائے. تو ہم اس کا اہتمام کریں کہ ہم سے ایسی کوئی چیز سرزد نہ ہو کہ نیکی برباد گناہ لازم، نیکی برباد، ہاں نیکی برباد گناہ لازم. ایسے عمل سے اپنے آپ کو بچانا ہے. اور بھائی اللہ پاک اپنے فضل سے اس رمضان مبارک کی محنتوں کو قبول کر لے. یہ تو ہم سے کچھ بھی نہیں ہوا، اور نہ ہم نے کیا اور نہ ہم سے ہو سکتا ہے، لیکن آگے بڑھتے رہنے کی اور آگے کی یعنی کوشش ہو، تمنا اور سعی ہو. اس بنا پر جو ہے یہ جو راتیں گزری ہیں اللہ پاک اپنے شان شان قبول کرے. لیکن سب کا خلاصہ لب لباب وہ لیلۃ الجائزہ ہے. وہ کیا ہے؟ پورے رمضان کا نچوڑ لیلۃ الجائزہ ہے. جب رمضان گزر جاتا ہے نا، اللہ جل شانہ رمضان میں تو فرشتوں کے اعتبار سے یعنی رحمتوں کی اور برکتوں کی اور معافیوں کی اور مغفرتوں کی بہاریں برساتے ہیں. اللہ پاک کے ہاں سے برسات برستی ہے. اور جب رمضان شریف کا اختتام ہوتا ہے، چاند نظر آتا ہے، اللہ جل شانہ عرش سجاتے ہیں، محفل لگتی ہے، محفل لگتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کمپنی میں بھی اور مختلف جگہوں پر تقسیم انعامات، تقسیم انعامات. تو اس رات کو لیلۃ الجائزہ اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ پاک آسمان دنیا پر محفل سجاتے ہیں اور فرشتوں کو جمع فرماتے ہیں. ان فرشتوں سے کہتے ہیں کہ دیکھو میرے بندوں بندیوں نے میرے لیے پورا مہینہ روزے رکھے، تراویح پڑھی، قیام کیا، تہجد پڑھی، ذکر کیے، تلاوتیں کی، محنتیں کی، دیکھو دیکھو میرے فرشتوں دیکھو. یہ اللہ پاک بطور فخر کے کہتے ہیں. یباہی بہم الملائکہ، اللہ پاک فرشتوں سے بطور تفاخر کے کہتے ہیں. تم کہتے تھے کہ ابن آدم جائے گا، لڑے گا، فساد مچائے گا، یہ کرے گا، دیکھو انہوں نے اتنی قربانیاں کی، اتنا ہی کیا، اتنا ہی کیا. ما جزاؤ اجیر ان وفا عملہ، اب بتاؤ اس مزدور کو کیا مزدوری دوں؟ فرشتے اللہ پاک سے کہیں گے کہ اللہ ان کی مزدوری ان کو پوری پوری ملنی چاہیے. اللہ پاک پھر اس کے بعد انعامات شروع کرتے ہیں، انعامات دینے شروع کرتے ہیں. یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، تقسیم ہونی شروع ہو جاتی ہے. تقسیم انعامات کی رات ہے. اب اللہ پاک آسمان دنیا پر محفل سے جائیں تقسیم انعامات کی، اور نیچے میں اور آپ جو ہے بستر پر پڑھ کے سو رہے ہوں یا بازار میں گھوم رہے ہوں، بتاؤ زیادتی ہے کہ نہیں ہے؟ سچ سچ بتاؤ. ہاں بھائی، پورا مہینہ محنت کرنے کے بعد، لینے کے وقت میں ہم غائب ہو جائیں، اس محفل میں نہیں، اس میں شرکت ہی نہیں، اللہ دینے پہ آئے، محفل سجائی ہوئی ہے، ہم اس کے گھر سے بھاگ جائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی اس کا اہتمام کروایا.
ليلة الجائزة انعام کی رات اس رات میں فرمایا کہ جو آنکھ جاگی اس کا دل اس دن بھی زندہ رہے گا جس دن ہر چیز مر جائے گی اس کا دل زندہ رہے گا اور جو ان راتوں میں جو آنکھ جاگی اللہ اس پر جہنم کو حرام کر دے گا کتنی بڑی فضیلت ہے صرف دیکھو ہم کتنی کتنی راتیں جاگ کے گزارتے ہیں محفلوں میں مجلسوں میں اور آج کل یہ دوسرا ایک شیطان بزرگ جو آیا ہوا ہے کمپیوٹر اس پہ بیٹھتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا صبح ہو جاتی ہے کتنے ہم میں سے ہیں ہاں بیٹھے اور اس میں لگے ہیں اس میں ایسے مگن ہوئے کہ صبح ہو گئی پتہ نہیں چلا پہلے وہ شعر و شاعری کی مجلسیں ہوتی ہیں قصے کہانیوں کی مجلسیں ہوتی تھیں اس طرح کی محفلیں ہوتی تھیں وہاں پر اس طرح ہوتا تھا اب یہ چکر آ گیا یا دوستوں کے ساتھ یا دوسری کسی بھی چیز میں یا اسپتالوں میں یا کسی اور موقع پر پوری پوری رات گزر جاتی ہے کتنی راتیں ہم نے اسے گزاری اللہ کے لیے اگر ہم سال کی پانچ راتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گنوائی ہیں پانچ راتیں ان میں یہ دو عید کی راتیں اگر ہم اللہ کے لیے جاگ لیں اور اللہ کرے ہمارا یہ جاگنا اللہ کو قبول ہو جائے اور ان آنکھوں پر جہنم حرام ہو جائے تو سودا سستا ہے مہنگا ہے بھائی سال میں صرف پانچ نائٹیں اللہ پاک آپ سے مانگتے ہیں پانچ نائٹیں تو کون یہ پانچ نائٹیں اللہ کو دے گا بھائی پکی بات کرو پکی بات پانچ نائٹیں اللہ کو دینی پانچ راتیں اللہ کو دینی اللہ کے لیے بس اس میں ذکر دعا درود شریف اور اللہ پاک کے یعنی ناموں کا تذکرہ اللہ پاک کی بڑائی اور اللہ پاک کی عظمت کو بیان کرنا اس طرح کی یعنی ایسی یہ رات گزرے کہ اس میں سوائے خیر کے اور کوئی چیز نہ ہو بس صرف اور اپنے آپ کو مسجد میں رکھنا اور مسجد کے ماحول میں رکھنا اور دامن پھیلائے رکھنا جیسے فقیر سوالی ہوتا ہے نا دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے جب تک اس کو ملے نہیں وہ دامن پھیلائے رکھتا ہے اور اللہ کے ہاں سے صبح تک ملے گا عید کی نماز تک اللہ کے ہاں سے یعنی وہ تقسیم ہوتا رہے گا تو ہم تو ہائے ہائے ہم لیتے لیتے تھک جائیں گے اللہ دیتے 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 اللہ نہیں تھکتا اللہ نہیں تھکتا اے میرے بندے تو مانگتے تھک جائے گا میں دیتے نہیں تھکوں گا تو لیتے تھک جائے گا میں دیتے نہیں تھکوں گا تو گناہ کر کے تھک جائے گا میں معاف کر کے نہیں تھکوں گا درود شریف پڑھ لو تو یہ کل کی رات جو لیلۃ الجائزہ ہو خود بھی ہم اہتمام سے آئیں اور ساتھ دوسروں کو بھی لے کے آئیں تاکہ اللہ پاک کے خزانوں سے ہمیں اللہ پاک مستفید کر دے اور اللہ پاک لینے والا بنا الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة طيبة مباركة أفضل صلواتك وبعدد معلوماتك وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير لبيك ربي وسعديك صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين على محمد بن عبد الله خاتم النبيين رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم جزا الله عنا محمدا ما هو أهله جزا الله عنا محمدا ما هو أهله اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا إليك ربي فحببنا
وفي أنفسنا لك رب فضللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، ومن سيء الأخلاق فجنبنا، وعلى صالح الأعمال فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فثبتنا، وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام والمسلمين فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعتنا ولا تحرمنا، وآسرنا ولا توسر علينا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا ومرضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، يا حليم يا عليم، يا علي يا عظيم، يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، إنك على كل شيء قدير. يا الله يا الله يا الله، تو عظيم هي، يا الله تو علي هي، تو كبير هي، يا الله تو تعريف کے قابل هي، يا الله تو سنا کے قابل هي، يا الله ساری تعریفیں تیرے لیے ہیں، يا الله ساری بزرگیاں تیرے لیے ہیں، يا الله ساری کرامتیں تیرے لیے ہیں، يا الله ساری کی ساری ملکیتیں تیرے لیے ہیں، يا الله ساری حاکمیت تیرے لیے ہے، يا الله تو ہی سزاوار ہے ہر چیز کا، ہم تیرے بندے ہیں، يا الله ہم کمزور ہیں، ہم نالائق ہیں، ہم گرانگار ہیں، ہم يا الله خطائین ہیں، يا الله ہم اپنے جرموں کے اعتبار سے اعتراف کرتے ہیں. اس مبارک شب میں یا اللہ، اس مبارک گھڑی میں یا اللہ، جمعے کی رات ہے یا اللہ، 29ویں کی شب ہے یا اللہ، اس تہجد کے اعتبار سے یہ سحری کا وقت ہے یا اللہ، رمضان کی گھڑیاں ہیں، اختتام کا معاملہ ہے، ہم تیرے سامنے اے اللہ اپنی عاجزی اور کمزوری اور اپنے گناہوں کی پوٹلیوں کے ساتھ حاضر ہیں. تو نے ہمیں توفیق بخشی، اے اللہ تو نے ہمیں بلایا، اپنے گھر میں بٹھایا، اے اللہ اپنی بات سننے کی توفیق دی. اے اللہ تو ہماری مغفرت کر دے، اے اللہ تو ہماری مغفرت کر دے، ہم مغفرت مانگنے آئے ہیں. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے جرموں کو معاف کر دے، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، جو بھی ہم سے ظاہری باطنی گناہ صادر ہوئے ہیں، انفرادی اجتماعی طور پر ہوئے ہیں، اے اللہ جن کو گناہ سمجھ کے کیا یا گناہ نہیں سمجھا، اے اللہ جو چھوٹے ہیں بڑے ہیں، اے اللہ عبادات میں ہیں، اعتقادات میں ہیں، اے اللہ معاملات میں ہیں، معاشرت میں ہیں، ان سب گناہوں کو تو معاف کر دے. اے کریم رب، تو کرم کو پسند کرتا ہے، تو رحم کو پسند کرتا ہے، تو ستاری کو پسند کرتا ہے، تو غفاری کو پسند کرتا ہے. اے اللہ تو غفور ہے، تو غفور ہے، اے اللہ تو غفاری کو پسند کرتا ہے، غفار ہے. اپنے اے اللہ صفت کی، یا اللہ ظہور ہونے کی علامت ظاہر فرما کر ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے، پوری امت کے گناہوں کو معاف کر دے، سب گناہگاروں کو معاف کر دے. یا اللہ صرف گناہ معاف نہ ہو، گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے، گناہوں کو نیکیوں سے بدل دے میرے مولا. اور تو بدلنے پہ آئے، تجھ سے کوئی پوچھنے والا نہیں، تجھ سے تو کوئی سوال کرنے والا نہیں. اے اللہ تو اپنے کرنے کے اندر مختار ہے، فعال لما یرید ہے. ہم تجھ سے تیرے کرم کی بھیک مانگتے ہیں، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے والدین کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے چھوٹے بڑوں کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے مردوں عورتوں کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گھر والوں کے گناہوں کو معاف فرما. معافی کو پسند کرنے والے اللہ، ہم تجھ سے معافی چاہتے ہیں، ہمیں معاف کر دے، بیچ کے حجابات کو دور کر دے، بیچ کی رکاوٹوں کو ختم کر دے، جو تیج تجھ تک پہنچنے میں مانے ہیں، ہمارے کسی بھی عمل کے اعتبار سے ہم سے صادر ہوئی ہو، اے اللہ کہیں بھی ہم سے غلطی ہوئی، ہم کمزور ہیں نا، اے اللہ معافی چاہتے ہیں، تو معاف کر کے
تو معاف کر کے تو معاف کر کے اس رکاوٹ کو ختم کر کے اب اپنا رابطہ یا رابطہ ہمیں نصیب فرما, نسبت نصیب فرما, تعلق نصیب فرما, قرب نصیب فرما. اب اپنا منع کب تک ہم دکے کھاتے رہیں گے اے اللہ, کب تک ہم دنیا کے پجاری بن کے چلیں گے, کب تک ہم یا اللہ ذلت اور خواری کے راستوں پہ چلیں گے, کب تک ہم دنیا کے کتے بنے پھریں گے. کریم اللہ اب تو ہمیں ان چیزوں سے نکال کر, رسوائی اور ذلت کی زندگی سے ہٹا کر اپنی بندگی پر کھڑا فرما. اے اللہ اپنی بندگی کا ذوق نصیب فرما, شوق عطا فرما, بندگی کی قدر کرنے والا بنا. ہم بہت گندے ہیں لیکن تیرے بندے ہیں, تو نے ہمیں بنایا ہے, تو قدرت رکھتا ہے, باری طاقتیں رکھتا ہے میرے مولا. تو عاجز نہیں ہے, تو کمزور نہیں ہے, تیرے خزانے بڑے ہوئے ہیں, تو سب کو دے دے, تیری کوئی چیز کم نہیں ہوگی, ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا. اے اللہ تو نہیں چاہتا, اے اللہ تو چاہتا ہے نا, اے اللہ تو چاہتا ہے, تو نے ہمیں دعوت دی, تو نے ہمیں بلایا, ہم آئے نہیں ہیں. اے اللہ تو نے کام اس سے مانگو, ہم مانگتے ہیں. اے اللہ مانگتے ہیں تو عطا کر دے, اے اللہ مانگتے ہیں تو ہمیں عطا کر دے. ہم مانگتے آئے ہیں, ہم مانگتے آئے ہیں, ہم سوالی آئے, ہم فقیر آئے, ہم سائل آئے, ہم محتاج آئے, ہم ننگے آئے, ہم بھوکے آئے, ہم پیاسے آئے, ہم ذلیل آئے ہیں, ہم رسوا آئے ہیں, ہم بگڑے ہوئے آئے ہیں, ہم ٹوٹے ہوئے آئے ہیں, ہم بکھرے ہوئے آئے ہیں. یا اللہ ہم ریزہ ریزہ ہو کے آئے ہیں, اے اللہ ریزہ ریزہ ہو کے آئے ہیں, اے اللہ ہم ریزہ ریزہ ہو کے آئے ہیں, ہم دنیا کے پجاری بن کے آئے ہیں. اے اللہ ساری چیزوں کو پہچانا, تجھے اور تیرے حبیب کو نہیں پہچانا. اے اللہ ہر جرم ہم نے کیا ہے, اے اللہ ہر جرم ہم نے کیا, تم تمام جرموں کو معاف کر کے اب تو اپنا بنا, اپنی معرفت نصیب فرما, اپنا قرب عطا فرما. اے اللہ اپنے حبیب کی آہوں کو ہمارے لیے قبول کر, اپنے حبیب کی سسکیوں کو قبول کر, اپنے حبیب کی مانگی ہوئی دعاؤں کو ہمارے حق میں قبول کر, ہمیں اس قابل بنا دے. اے بلال کے رب, اے ابوبکر کے اللہ, اے عمر کے خدا, اے صحابہ کے رب, اے عمر بن جمعہ کی دعا کو قبول کرنے والے اللہ, اے صہیب اور ان کی دعاؤں کو قبول کرنے والے اللہ, اے چرندوں کی سننے والے اللہ, کیڑوں مکوڑوں کو دیکھنے والے اللہ. اے اللہ کافروں کی بھی تو سنتا ہے, ہم کافر تو نہیں ہیں, ہم مشرک تو نہیں ہیں. اے اللہ تیرے نام لے واہم, ہماری سن لے اللہ, اے اللہ ہماری سن لے, ان گھروں میں سن لے. اے اللہ کب سنے گا, اے اللہ کب سنے گا, کبھی فیصلہ ہوگا. رمضان ختم ہونے پہ آئے, ہمیں اطمینان ہو ہماری سن لی گئی, ہماری قبول ہو گئی, ہمیں اللہ اطمینان ہو جائے کہ ہمارے ہو گئے. اے اللہ بھی اطمینان ہو جائے کہ تو ہمارا ہو گیا, ہمیں اطمینان دلا دے, ہمیں یا اللہ اس کا یقین دلا دے, یا اللہ اس کی حقیقت عطا کر دے. اب تو بس ہو گئی, اب تو بس ہو گئی, اب تو بس ہو گئی. توبہ کرتے ہیں, ہم رجوع کرتے ہیں, ہم انعامات اختیار کرتے ہیں. اے اللہ ہدایت کا تو تالے بن کے چلتے ہیں, اے اللہ استقامت مانگتے ہیں, ربط القلب مانگتے ہیں. اے زمین و آسمان کے رب, جبرائیل میکائیل کے رب, اسرافیل, اے اللہ سب نبیوں کی سنی, اے اللہ, اے اللہ ایوب, اے اللہ جب اس کا قسمہ پرسی میں پہنچے تجھے پکارا تو نے سنی, اے اللہ, اے اللہ زکریہ جب بڑھاپے میں پہنچے ہاتھ اٹھائے تو نے سنی, اے اللہ مریم جب بے کسی میں آئی ہاتھ پھیلائے تو نے سنی. اے اللہ تو بے کسوں کا رب ہے, اے اللہ بے بسوں کا رب ہے, اے اللہ سب کی سنتا ہے. ہم فقیروں کی سن لے اللہ, ہم فقیروں کی سن لے اللہ, اے اللہ ہمارے درد کو سن لے, ہمارے غم کو سن لے, ہماری پکار کو سن لے, ہماری دعا کو سن لے, ہماری التجا کو سن لے. اے اللہ ہماری صدا کو سن لے, فقیر صدا دینے آئے ہیں, تیرے رب پہ, تیرے در پہ کھڑے ہیں, تجھے اپنا رب مانتے ہیں, تجھے اپنا معبود مانتے ہیں. اے اللہ تیرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے, تجھے تیری وحدہ لا شریک ذات پہ ایمان رکھتے ہیں. تو کرنے والا رب ہے, تو معاف کر دے, تو معاف کر دے, ہمیں اپنا بنا لے, اپنی محبت کا ذوق شوق عطا فرما. ہمیں حضور کا بنا, ہمیں حضور کا بنا. اے اللہ ہمیں قومیت, نسبیت, عصبیت, لسانیت, وطنیت کے پتوں سے نکال کر, اے اللہ ہمیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی پہ لیا. ہمیں حضور کا بنا, اے اللہ ہمیں صدیق کا بنا, ہمیں فاروق کا بنا, ہمیں عثمان کا بنا, ہمیں علی کا بنا, ہمیں صحابہ کا بنا. ہمارے گھروں کو ان کے گھروں جیسا بنا, ہماری مسجدوں کو ان کی
مسجدوں جیسا بنا، ہمارے بازاروں کون کے بازاروں جیسا بنا، اے اللہ اے اللہ اب تو حلال عطا فرما، حرام سے بچا، اے اللہ حرام کھا کھا کے حرام بول بول کے ہم نے اپنے جسموں کو جہنم کا ایندھن بنایا ہے میرے مولا، اس میں کوئی شک نہیں، اس میں کوئی شک نہیں، اب تو اپنی حفاظت میں ہمیں لے لے، اب حرام سے بچا لے، اے اللہ حلال عطا فرما دے، اب حرام سے ہمیں دور فرما، حلال پہ چلا، حلال بلوا، حلال سنوا، حلال کرا، حلال برتوا، ہمیں مشکوک چیزوں سے بھی بچا، اس کی صورتیں پیدا فرما دے، اس کی صورتیں پیدا فرما دے، تیرے نزدیک کوئی مشکل نہیں، اے اللہ قبول کرنے پہ آئے، ایک ہی شب میں دنیا کو بدل دے، اے اللہ ہمیں ظالموں سے نجات عطا فرما، اے اللہ ہمیں ظالموں سے نجات عطا فرما، ہمیں فاسقوں سے نجات عطا فرما، ہمیں فسق سے بھی نجات عطا فرما، اے اللہ ہمیں فسق سے بھی نجات عطا فرما، اے اللہ ہمارے عملوں کی نحوست کی وجہ سے، اے اللہ جتنے بھی اس ملک میں آئے سب اے اللہ اس طرح کے غاصب، سب اس طرح کے فاسق، اے اللہ سب اس طرح کے اللہ ظالم، اے اللہ ہمیں اور اس امت کو ظالموں سے بچا، فاسقوں سے بچا، اے اللہ مجرموں سے ہماری حفاظ فرما، اے اللہ کفار سے ہماری حفاظ فرما، اے اللہ سبائیت سے ہماری حفاظ فرما، رافضیت سے ہماری حفاظ فرما، پرویزیت سے ہماری حفاظ فرما، قادیانیت سے ہماری حفاظ فرما، یہودیت سے ہماری حفاظ فرما، نصرانیت سے ہماری حفاظ فرما، اے اللہ ہمیں اپنے اور اپنے حبیب کا بنا، ہمیں صحابہ کا بنا، ہمیں قرآن کا بنا، ہمیں مکہ مدینہ کا بنا، ہمیں مدینہ منورہ کا بنا، اے اللہ ہمیں مسجد والا بنا، ہمیں نماز والا بنا، ہمیں ایثار والا بنا، ہمیں تقوی والا بنا، ہمیں توکل والا بنا، اے اللہ ہمیں اپنی ذات پر اعتماد کرنے والا بنا، اور اے اللہ ہمیں اپنا دامن نصیب فرما، ہمارے ہاتھوں میں اپنا دامن عطا فرما، اے اللہ ہمیں اپنا دامن نصیب فرما، اس دامن میں ہمیں جگہ عطا فرما، وہ رحمت کا دامن دنیا آخرت میں اے اللہ ہمارے ساتھ شامل حال فرما، اسی میں ہمیں موت عطا فرما، اسی میں ہمیں اٹھا، اسی رحمت کے دامن میں ہمیں جنت میں حضور کا پڑوس نصیب فرما، اے کریم رب، اے رحمان اللہ، اس رمضان کے یا اللہ اس مبارک گھڑیوں میں ہم تجھ سے مانگتے ہیں ہماری پوری امت کے مسئلوں کو حل فرما دے، پریشانیوں کو دور فرما دے، الجھنوں کو ختم فرما دے، قرضوں کو ادا فرما دے، بیماریوں کو صحت سے مبدل فرما، بیماروں کو شفا نصیب فرما، اے اللہ مقروضوں کے قرض ادا فرما، بے اولادوں کو نیک صالح اولاد ادا فرما، اے اللہ جو بچی ہیں گھروں میں ان کے رشتوں کا انتظام فرما، جن کے رشتے ہو چکے ان کو کامیاب کمران فرما، اے اللہ جن گھروں میں بگاڑ اس بگاڑ کو ختم فرما، اے اللہ اس بگاڑ کو اے اللہ اسلام میں تبدیل فرما، اے کریم رب اپنے فضل سے ہماری اولاد کو نیک بنا، صالح بنا، متقی بنا، اے اللہ داعی بنا، اے اللہ اپنے نام پر مر مٹنے والا بنا، اے اللہ اپنے نام پر چلنے والا بنا، اے اللہ اپنے نام پر قربان ہونے والا بنا، اپنے حبیب کی عظمت اور عظمت اور اللہ عفت پر مر مٹنے والا بنا، اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہم تجھ سے چاہتے ہیں ہمیں مدینے کی موت نصیب فرما، مدینے کا دفن ہونا نصیب فرما، ہمیں مدینے کا بنا، مدینے کی بہاریں نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کو اے اللہ اے اللہ اے اللہ اپنے در کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی زیارت نصیب فرما دے، بار بار ہمیں وہ حاضری عطا فرما، ہمیں حج مبرور نصیب فرما، ہمیں عمر مبرور نصیب فرما، اے اللہ ہمیں سعی مشکور نصیب فرما، ذنب مغفور نصیب فرما، اے کریم رب، اے رحمان اللہ، دنیا بھر کے مسلمان جہاں جہاں مظلوم ہیں ان کی دستگیری فرما، برما کے مسلمانوں کی مدد فرما، چین کے مسلمانوں کی مدد فرما، افغانستان کے مسلمانوں کی مدد فرما، عراق شام اردن کے مسلمانوں کی مدد فرما، لیبیا یمن کے مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ دنیا بھر میں جہاں مسلمان بے کس ان کی مدد فرما، اے اللہ اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا، اے اللہ اس ملک کو کلمے کا قلعہ بنا، اسلام کی یا اللہ مرکزیت اس کو نصیب فرما، یا اللہ ہر اپنے اور پرائے کے لیے اس کو امن کا ذریعہ بنا، اور تمام ظاہری باطنی شرور کو ختم فرما، اے اللہ ہر شر کو تو اس کے مورد میں لوٹا، اے اللہ فسق و فجور کے اڈوں کو بند فرما، اے اللہ دین کی فضاؤں کو عام فرما، حضور کی سنتوں کو عام فرما، اے اللہ ہمیں ہدایت کے طور پہ ہدایت میں ذریعے کے طور پر قبول فرما، ہمارے وجود کو، ہمارے بول کو، ہماری چلت پھرت کو، ہمارے سوچنے کو، اٹھنے بیٹھنے کو ہدایت کا ذریعہ بنا، اے اللہ ہمیں ہدایت کے طور پر قبول فرما لے، اے اللہ
ہمیں ہدایت کا ذریعہ بنا، منارہ ہدایت بنا، ہماری اولادوں کو قبول کر، ہمارے گھروں کو قبول کر، ہماری محنتوں کو قبول کر، ہماری سائی کو قبول کر، اگرچہ یہ تیرے شان شان نہیں، لیکن یا اللہ ہم سے تو یا اللہ اتنا ہی ہو سکتا ہے، تو اس کو بڑھا چڑھا دے، یا اللہ تو اس کو حسن عطا فرما دے، تو اس کو قبولیت نصیب فرما، اے کریم رب جتنے ہاتھ اٹھے ہیں شب میں سب کی حاجتوں کو پورا فرما، سب کی ضرورتوں کو پورا فرما، ان جوانوں کی جوانیوں کو قبول فرما، اس میں اپنا رنگ بھر دے، ان کی جوانیوں میں اپنا رنگ بھر دے، اپنے حبیب کا رنگ بھر دے، اے اللہ تو نے قرآن میں کہا صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ، اللہ سے بہتر کس کا رنگ ہے، اے اللہ تو ہم سب کو اپنے رنگ میں رنگ دے، ان جوانوں کو اس اللہ حضور کی امت ہے، ان کو اپنے اپنے حبیب کے رنگ میں رنگ دے، اے اللہ اس کو ایسے رنگ میں رنگ کوئی رنگ ان کے اوپر نہ چڑھے، اے اللہ بغاوتوں کے رنگوں کو ہٹا دے، اے اللہ شرارتوں کے رنگوں کو ہٹا دے، اے اللہ باقی تمام باطل کے رنگوں کو ہٹا کر اسلام کا رنگ غالب فرما دے، اسلام کا رنگ ہمیں نصیب فرما دے، اسلام والا ہمیں بنا دے، یا اللہ مسلمانوں کے اعتبار سے یا اللہ وہ زندگی ہمیں نصیب فرما، ہمیں کلمے والا بنا، ہمیں نماز والا بنا، ہمیں علم والا بنا، ہمیں ذکر والا بنا، ہمیں حضور کے اخلاق والا بنا، ہمیں اخلاص والا بنا، اے اللہ ہمیں دین کا در نصیب فرما، دین کی فکر نصیب فرما، دین کی قرآن نصیب فرما، حضور کے کام والا بنا، حضور کی فکر والا بنا، اے اللہ حضور کی زندگی نصیب فرما، اے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہمیں عطا فرما، لا یعنی سے ہماری حفاظت فرما، فضولیات سے ہماری حفاظت فرما، غیبت سے ہماری حفاظت فرما، حسد کینے بغض سے ہماری حفاظت فرما، نفرتوں سے ہماری حفاظت فرما، اے پاک اللہ ہمیں پاک کر دے، اے پاک رب ہمیں پاک کر دے، اے پاک کریم تو ہمیں پاک کر دے، اے رحمان پاک تو ہمیں پاک کر دے، تجھے اسماء حسنہ کا واسطہ ہے، جو مانگا عطا فرما دے، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، ہمارے گھروں کی ضرورتیں پوری فرما، کام کاج کی ضرورتوں کو پورا فرما، اے اللہ دین دنیا میں ضرورتیں پوری فرما، ایمان اعمال کی ضرورتیں پوری فرما، ظاہر باطن کی ضرورتیں پوری فرما، جتنے دوست آئے ہیں اے اللہ سب کو لیلۃ الجائزہ میں بھی اسی طرح آنے کی توفیق عطا فرما، لیلۃ الجائزہ میں بھی ایسی عبادت کی توفیق عطا فرما، لیلۃ الجائزہ میں بھی ایسے ہی اپنا قرب نصیب فرما، اپنی محبت عطا فرما، اے اللہ اس رمضان کو زندگی بھر کا رمضان بنا دے، اے اللہ ایسا نہ ہو، ایسا نہ ہو رمضان ختم ہو ہم پھر تجھ سے دور ہو جائے، ہم اب اے اللہ ہم نہیں چاہتے، اے اللہ ہم نہیں چاہتے کہ اب تجھ سے دور ہوں، اے اللہ تو ہمیں اب اپنے سے دور نہ فرما، اے اللہ ہمیں اپنے نام سے دور نہ فرما، اپنی ذات سے دور نہ فرما، اب ہمیں قرب عطا فرما، اب یہ دن بدن ہمیں اپنی ذات سے قریب فرما، اے اللہ وہ چاشنی وہ لذت ہمیں نصیب فرما، جیسے اس رمضان میں تو نے یا اللہ اس کی توفیق دی، رمضان سے ہٹ کر بھی اس کی توفیق مرحمت فرما، اے اللہ ہمارے بوڑھوں پر بھی رحم فرما، ہمارے جوانوں پر بھی رحم فرما، معتکفین کے اعتکاف کو قبول فرما، ان کے اعمال کو قبول فرما، ان کی دعاؤں کو قبول فرما، ان کی قربانیوں کو امت کے حق میں قبول فرما، اے اللہ ان کے گھروں کے اعتبار سے مسائل کو حل فرما، الجھنوں کو ختم فرما، پریشانیوں کو حل فرما، جتنے ہمارے دوست احباب ہیں ان سب کی حاجتوں کو پورا فرما، ان کی ضرورتوں کو پورا فرما، ان کی مقاصد کی تکمیل فرما، اے اللہ اپنے فضل و کرم لطف و احسان سے ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما، آمین یا رب العالمین، آمین تقبل منا انک انت السمیع العلیم، آمین و تب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین و صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم